شام کے 5 بجے ہیں. السلام علیکم, یہ ریڈیو پاکستان ہے. مجاہد خان سے خبریں سنیے. اہم خبروں کا خلاصہ. نیا پاکستان ہاؤسنگ منصوبے پر اب تک ہونے والی پیش رفت کے جائزہ اجلاس کی صدارت کے دوران وزیراعظم کو بتایا گیا کہ 25,000 گھروں کی تعمیر کا کام بہت جلد شروع کیا جائے گا. وزیر خارجہ نے پاکستان کے دورے پر موجود اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی صدر کو مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں کی طرف سے انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں کے بارے میں آگاہ کیا. افغانستان میں امن و مفاہمت کے بارے میں امریکی صدر کے خصوصی نمائندے نے کہا ہے کہ امریکی قیادت افغانستان میں پاکستان کی امن کوششوں کی قدر کرتی ہے. اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر نے زمبابوے پر زور دیا ہے کہ مظاہرین کے خلاف پکڑ دھکڑ روکے اور سیکیورٹی فورسز کا استعمال بند کریں. اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ. وزیراعظم عمران خان نے نیا پاکستان رہائشی منصوبے میں اب تک کی پیش رفت پر جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے عوام کو حکومت کے رہائشی منصوبے پر پیش رفت کے بارے میں مسلسل بنیادوں پر آگاہ کرنے کی ہدایت کی ہے. انہوں نے اٹارنی جنرل کی مدد سے اشیاء کو گروی رکھنے کے قوانین کو حتمی شکل دینے پر بھی زور دیا. وزیراعظم کو بتایا گیا کہ نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کے قیام پر کام تقریباً مکمل ہو گیا ہے. اجلاس کو بتایا گیا کہ لاہور اور اسلام آباد میں وفاقی سطح پر 25,000 رہائشی یونٹس کی تعمیر کا کام جلد شروع ہو جائے گا. وزیراعظم عمران خان نے چین پاکستان اقتصادی راہداری کے تحت جاری منصوبوں پر کام تیز کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے کیونکہ ان منصوبوں کی جلد تکمیل پاکستان کے مفاد میں ہے. آج اسلام آباد میں ہونے والے چین پاکستان اقتصادی راہداری منصوبوں کے جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیراعظم نے کہا کہ ان منصوبوں کی جلد تکمیل سے سماجی اقتصادی شعبوں میں وسیع مواقع پیدا ہوں گے. منصوبہ بندی ترقی اور اصلاحات کے وزیر مخدوم خسرو بختیار نے شرکا کو 8ویں سی پیک مشترکہ تعاون کمیٹی کے اجلاس کے نتائج اور منصوبوں پر پیش رفت کے بارے میں بریفنگ دی. اجلاس میں صنعتی ترقی, خصوصی اقتصادی زونز میں ریلوے لائن 1 منصوبے, زرعی اور سماجی اقتصادی ترقی, بنیادی ڈھانچے اور گوادر کی ترقی کے شعبوں میں پاک چین تعاون پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. اس وقت وفاقی وزیر اطلاع چودھری فواد حسین اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. اس ٹائم آئیے ہم آپ کو براہ راست تقریب میں لیے چلتے ہیں. ڈاکٹر عارف الوی نے بھی خطاب کیا. سی پی ایم ای کنونشن. جی, کچھ مزید خبریں ہم شامل کرتے ہیں. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی صدر ماریا فرنینڈا ایسپینوزا نے آج اسلام آباد میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ملاقات کی. انہوں نے کشمیر سمیت علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا. وزیر خارجہ نے انہیں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی جانب سے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں پر پاکستان کی گہری تشویش کے بارے میں بتایا. فریقین نے اس بات پر اتفاق کیا کہ دنیا میں دیر پا امن اور استحکام کے لیے ایک مضبوط اور فعال اقوام متحدہ ناگزیر ہے. بعد میں اسلام آباد میں ایک مشترکہ پریس بریفنگ میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر کے ساتھ ان کی ملاقات انتہائی مفید رہی, جس کے دوران مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا مسئلہ بھی مؤثر انداز میں اجاگر کیا گیا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور پاکستان کے دورے پر موجود افغانستان میں امن و مفاہمت کے بارے میں امریکی صدر کے خصوصی نمائندے زلمے خلیل زاد نے آج وزارت خارجہ اسلام آباد میں بات چیت کی. انہوں نے افغانستان میں امن و مفاہمتی عمل میں اب تک کی پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا. وزیر خارجہ نے امریکی خصوصی نمائندے کو یقین دلایا کہ پاکستان خطے میں امن و استحکام کے قیام کے لیے افغان مفاہمتی عمل میں سہولت کے لیے اپنی مخلصانہ کوششیں جاری رکھے گا. انہوں نے کہا کہ افغانستان میں امن کا قیام تمام فریقوں کی اجتماعی ذمہ داری ہے. زلمے خلیل زاد نے امریکہ اور طالبان کے درمیان براہ راست مذاکرات میں سہولت فراہم کرنے پر وزیر خارجہ کا شکریہ ادا کیا. انہوں نے کہا کہ امریکی قیادت افغانستان میں امن و مفاہمت کے لیے پاکستان کی کوششوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے. قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ حکومت نے تنازع کشمیر کو انسانی مسئلے کے طور پر عالمی سطح پر بھرپور انداز میں اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ مقبوضہ علاقے میں بھارت کی طرف سے انسانی حقوق کی پامالیوں کو بے نقاب کیا جا سکے. صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ میڈیا ریاست کے چوتھے ستون کی حیثیت سے جمہوری کلچر اور اقدار کو مستحکم بنانے کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے. انہوں نے پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز کی کونسل کے زیر اہتمام آج اسلام آباد میں پاکستان میڈیا کنونشن سے خطاب کیا.
افغانستان کے صوبے ہرات میں دو طالبان کمانڈروں کے درمیان جھڑپوں میں کم سے کم 8 طالبان ہلاک ہو گئے ہیں۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق دفتر نے زمبابوے پر زور دیا ہے کہ مسلح افواج کی طرف سے مظاہرین کے خلاف محاصرے اور طاقت کے بے دریغ استعمال کو روکے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تیزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر پتہ ہے ریڈیو.gov.pk۔